جنہوں نے مسلک کے اعلیٰ حضرت سے بغاوت کی، حضرت نوری میاں صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو، اور میرے دل بھائی بلگرامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو، اور حضور سیدنا اعلیٰ حضرت کو، حجت الاسلام کو، حضور مفتی اعظم ہند کو، اور میرے والد حضور مفسر اعظم ہند کو، جنہوں نے جو ہے ان کی شان میں گستاخیاں کی اور مسلک اعلیٰ حضرت سے جنہوں نے بغاوت کی، وہ کہیں کے ہو، کسی خانقاہ کے ہو، نہ ان سے اتحاد پائے نہ ہو جاؤ۔